बाजारों के दुकानों में आजकल जिनसी फहाशी बेपनाह हो रहे हैं। ये गलीज़ काम अक्सर और बेशतर कॉस्मेटिक, कपड़े या शॉपिंग के दुकान में होते हैं। इस काम में उस दुकानदार और उस लड़की की दोनों की मर्जी शामिल है। कॉस्मेटिक के दुकान में उस फीमेल को सस्ते रेट पे चीज़ चाहिए और जो दुकान का ओनर है उसको उस लड़की के साथ ख्वाहिशात पूरा करना है। तो इसी वजह से ये काम दोनों के मर्जी से ही होता है। दोनों को शॉप में काम करने पर पकड़ने का भी खतरा नहीं है। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है खलील साजन। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैर व खैरियत से होंगे। जिस तरह मैं अपने हर प्रोग्राम के शुरू में आप दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ, स्पेशली तौर पे इस वजह से भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों ने मेरा जो पिछला प्रोग्राम देखा है उस पर आप लोगों ने अपनी फीडबैक दी है, हमें कमेंट किए हैं और ख़ासकर कुछ दोस्त व्हाट्सएप पे भी हमें उसकी जो अच्छे राय है वो हम तक पहुंच चुके हैं। तो इसके लिए आप तमाम दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। इस प्रोग्राम के झलकियाँ भी आप लोगों ने देखा कि हमारे आज के प्रोग्राम का मौजू क्या है और साथ में जो स्क्रीन है उस पे भी आप लोग देख रहे हो कि छोटे पैमाने पे है कि उस पे क्या क्या चल रहे हैं। तो आज का हमारा प्रोग्राम यही है। अक्सर और बेशतर हम लोग दुकानों में देखते हैं, ख़ासकर जो लेडीज़ के जो सामान बेचते हैं कॉस्मेटिक्स के हो, जैसे शॉपिंग्स या बड़ी बड़ी शॉपिंग मॉल्स में जो छोटे छोटे दुकान बने हुए हैं वो हो, उसमें हम लोग अक्सर देखते हैं कि उसमें बेशुमार जो है ना औरतों की वहाँ पर रशकश होती है, क्योंकि अक्सर औरतें शॉपिंग करने के लिए भी ऐसे ही दुकानों का इंतखाब करते हैं। वहाँ से फिर वो अपने लिए या अपने बच्चों के लिए या अपने फैमिलीज़ के लिए मुख्तलिफ चीज़ें ख़रीदते हैं। बहुत मतलब कुछ इज़्ज़तदार ख़वातीन भी जाते हैं, शॉपिंग करते हैं, वो उसकी तो हम बात नहीं कर रहे, लेकिन कुछ वहाँ पर ऐसे भी लड़कियाँ या ऐसे भी ख़वातीन जाती हैं, उन लोगों का काम यही होता है कि चलो आज हमने इस दुकान के ओनर है या दुकान के मालिक है, हमने इसको पसंद आए, इसको पसाएंगे तो इसके बदले में हम इससे कुछ सामान उठाएंगे। इसी सामान उठाने की चक्कर में वो ये भूल जाती है कि ज़िंदगी का औरत का सबसे मेन चीज़ होता है इज़्ज़त। वो मैं जहाँ पे गवा रही हूँ, मतलब कुछ पैसों की खातिर या कुछ चीज़ों की खातिर मैं जो है ना जहाँ पर अपना इज़्ज़त बेच रही हूँ। या बहुत सी ऐसी चीज़ भी होती है, बहुत से जगहों पे ऐसे भी हो जाते हैं। मिसाल एक उसमें सामान ख़रीद रही है, तो कह रहे हैं कि इसकी कीमत इतनी है, वो कहते हैं नहीं इतना है, इसी पे जो है थोड़ा बहुत डिबेट होता है। तो वो इसको कंसेक्शन का लालच दे के, जो दुकानदार है ना, वो दुकानदार उसको कंसेक्शन यानी उसमें रियायत का वो दे के, लालच दे के उसके साथ वही काम करता है, यानी वही गलत काम कर लेता है। फिर जो है ना आगे वो दुकानदार की या उस लड़की या उस औरत की एक कैसे नाजायज़ ताल्लुक़ बन जाती है। जब भी उस औरत को कोई चीज़ की ज़रूरत पड़ती है तो उसी दुकान पे आ जाती है और उसको पता है कि जहाँ से मुझे फ्री यानी मिल जाएगी या कोई कंसेक्शन पे मुझे मिलेगी, तो वहाँ पर अगर वो मेरे साथ कुछ करेगी या फिर थोड़ा सा आत्मा जे वो हाथ फेरेगी तो थोड़ा बहुत मतलब मैं चीज़ को सस्ता खरीद सकती हूँ। जिस तरह मैंने यही कहा कि उसको वक्त को ये मालूम ही नहीं है कि मतलब सामान तो आनी जाने वाली चीज़ है। अगर आज आपने सामान अगर आपने न ख़रीदा, आपके साथ इतना पैसे नहीं थे, इसकी गुंजाइश नहीं थी, थोड़ा सा सब्र कर लें, कुछ दिनों के बाद फिर आप दोबारा वही सामान आप ख़रीदें। ज़रूरी नहीं है कि आप अपने इज़्ज़त बेच के वो सामान आप ख़रीद लें या आप अपने इज़्ज़त बेच के वो सामान आप फ्री में उठा लें, क्योंकि ये जब शुरू में जो काम होता है ना, ये शुरू में हो सकता है कि मजबूरी से स्टार्ट हो, आगे फिर ये आदत बन जाती है,
پھر وہ دکاندار کے ساتھ اگر اس کا لنک ہو گیا، اس کا سیٹنگ میٹنگ ہو گیا، دکاندار جس طرح پچھلے پروگرام میں نے اس ایک بات کہی تھی کہ اکثر اور بیشتر جو مرد حضرات ہوتے ہیں نا، اگر کسی عورت کے ساتھ اپنا ناجائز وہ تعلق رکھتی ہے، اس کام کی حد تک وہ اپنا کام اس سے نکال لیا، 1 ہفتہ نکال لیا، 10 دن ہے، 15 دن ہے، 1 مہینہ، 2-3 مہینے سے زیادہ وہ کام چل ہی نہیں سکتے، کیونکہ 2-3 مہینے کے بعد اس مرد کا اس عورت سے دل ہی ٹوٹ جاتا ہے۔ تو ایسے ہی پھر کنڈیشن بن جاتے ہیں، دکان کا جو دکان مالک ہے یا دکان اونر ہے، وہ جو ہے نا اس عورت کو یا اس لڑکی کو 2-3 مہینوں تک ایسے چیزیں کھلایا پلایا، سامان دے دیا، یہ کیا، اس سے اپنا کام نکلواتا گیا کرتے کرتے 2-3 مہینے گزر گئے۔ 2-3 مہینوں کے بعد پھر اس اونر کا یا اس دکان مالک کا جو ہے نا اس عورت سے جو ہے دل بھر جاتا ہے، پھر وہ اس سے بیزار ہو جاتا ہے، کہتے ہیں کہ کس طریقے سے میں اس سے اپنا جان چھڑا لوں۔ پھر وہ مجبور ہو کر اپنے جان چھڑانے کے لیے کسی دوسرے دکاندار کے پاس اس کو کرے گا، بیچ دے گا۔ وہ کوئی اپنے کسی دوست کو کہے گا کہ یار اس طرح اچھی سی عورت ہے یا لڑکی ہے، اچھی سی مال ہے، خوبصورت ہے، دیکھنے میں اچھی ہے، یہ اس حد تک ہمارے ساتھ اس نے کام کیا ہے تو تمہارے ساتھ بھی اس طریقے سے ہی کام کرے گی، آپ جو ہے نا اس کو کچھ سامان دیتے جائیں۔ تو ایسے ہی مطلب اس دکان سے پھر وہ دکاندار بھی ایسے 3-4 مہینوں کے لیے اپنے پاس رکھ کے پھر چھوڑ دے گا، پھر چوتھے 5ویں 6ویں 7ویں 8ویں ایسے ہی مطلب سلسلہ لاسٹ میں یہ بن جاتا ہے کہ وہ جو عورت یا جو وہ لڑکی صرف ایک چیز مطلب خریدنے کی خاطر، مطلب وہ کہا کہ مجھے یہ سستا ملے، تھوڑا سا کنسیشن میں ملے یا مجھے وہ فری میں ملے، مطلب وہ چیز دینے کے چکر میں 3-4-5 دکانداروں کے پاس پہنچ جاتی ہے، پھر وہ جو ہے نا کہتے ہیں کہ وہ ویشے ہی بن جاتے ہیں، پھر ایسے اس کو جو وہ لت لگ جاتی ہے، پھر جو ہے یہی سمجھو کہ وہ دندے والے بن گئی۔ پھر تو ظاہر سی بات ہے کیونکہ اس دکان 3رے 4تھے 5ویں میں پھر جو ہے نا وہ ایک دندے والی بن گئی نا، پھر جو ہے نا یہاں سے وہ نکل کر پھر وہ دندے ہی اپنا شروع کرتی ہے۔ پھر تو بس جو بھی مرد اس کو مل گیا، جیسے ہی اس کو مل گیا، جیسے کچھ پیسے اس کو دیے گئے یا کچھ سامان خرید کر اس کو دے دیا، اس سے جو ہے نا اپنا کام وہ اس نے نکال دیا۔ تو اکثر اور بیشتر، خاص کر میں لاسٹ میں جو ہے نا وہ مرد حضرات ہے، میں اس سے یہی کہوں گا کہ اکثر اور بیشتر جب بھی اگر آپ کے فیملیز میں سے کوئی شاپنگ کے لیے جائے تو پہلے تو فرض بنتا ہے کہ آپ اس کے ساتھ کوئی جائے، ایک مرد اس کے ساتھ جائے، اس کے ساتھ شاپنگ کرنے میں، مطلب اس کا ہاتھ بٹھائے، اس کے ساتھ جائے، خود اپنے آنکھوں سے دیکھے۔ بصورت دیگر اس عورت کو شاپنگ پہ چھوڑنے سے پہلے آپ اس کو اتنا پیسہ دے کہ وہ ہر چیز عزت کے ساتھ خرید سکے۔ تو یا تیسری بات یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر آپ کی مطلب آپ کی بیوی ہے یا آپ کی بیٹی ہے، مطلب آپ کی بہو ہے، جو بھی ہے عورت ذات ہے، مطلب اس نے اگر کوئی مطلب پیسوں سے زیادہ چیزیں خرید کر گھر لائی یا جو ہے نا ایسے قیمتی گھر میں جو ہے نا اس نے لائی، تو لازمی ہے کہ پھر آپ اس سے مرد حضرات اس سے پوچھیں کہ اس کی قیمت اتنی سی ہے اور تمہارے پاس اتنا تھا اور یہ آپ نے خریدی کیسے؟ تو اس چیزوں کو خاص کر مرد حضرات کو بھی ان چیزوں کو نوٹ کرنا چاہیے۔ اور خاص کر دوسری بات میں جاتے جاتے خواتین کے لیے سب یہی کہوں گا، اس طرح کی کام کرنے سے آپ کی عزت مٹی میں مل جائے گی، کیونکہ جو آپ نے مطلب ایک دکاندار کے ساتھ ایز اے فرینڈ شپ، کیونکہ شروع میں تو یہی الفاظ استعمال ہوتے ہیں، بس ہم دونوں ایک دوسرے کے فرینڈ ہیں، ایک دوسرے کے فرینڈ بنیں گے، باقی کسی کو کچھ پتہ نہیں چلے گا، تو آج ہے ہم دونوں یہ کام کرتے ہیں، کیونکہ پھر وہی دکاندار آپ کو جو ہے نا 3 مہینے 4 مہینے کے بعد چھوڑ کر تیسرے دکان کے پاس بھیجے گا، پھر چوتھا دکان، 5واں دکان، ایسے ہی پھر جو ہے نا تم ایک تماشا بن کے رہ جاؤ گی، مطلب تم جو ہے نا پھر کسی کام کے نہیں رہو گی، پھر تمہارا یہ دھندا ہوگا، پھر لوگ تجھے یہی کہیں گے کہ یہ ایک دھندے والی عورت ہے۔ تو اس سے بہتر یہی ہے کہ ان چیزوں میں یا ان چکروں میں آپ لوگ مت پڑے، جو چیز ریٹ پہ ہے خرید لے، بصورت دیگر کچھ دن اس کے لیے انتظار کر لیں۔ امید کرتا ہوں کہ پہلے پروگراموں کی طرح میرا یہ پروگرام آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا، اور ساتھ میں پھر یہی کہوں گا دوستوں سے کہ فیڈ بیک آپ لوگوں نے لازمی دینا ہے۔ جو میرا آنے والا پروگرام ہے
اس وقت وہ سیڈ اسکرین پہ میں آپ لوگوں کو دکھا دوں گا. جب یہ پروگرام ختم کر کے اجازت لیں گے، اس کو اسٹاپ کریں گے، تو وہ ہمارے آنے والے پروگرام ہیں اس کی کچھ جھلکیاں بھی آپ لوگوں کو دکھائیں گے. اگر آپ لوگوں کو لگا کہ اس پروگرام کی طرح وہ بھی ایک اچھا پروگرام ہے، ایک معیاری پروگرام ہے اور ایک نصیحت آموز پروگرام ہے، تو وہ بھی آپ لوگ دیکھیے، وہاں پر بھی آپ لوگ اپنا کمنٹ دیجیے. تو اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے نیک دعاؤں میں خلیل ساجن کو یاد کرتے کرتے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. آج کل سرکاری دفتر ہو یا پھر پرائیویٹ، وہاں پر کام کرنے والے مرد اور خواتین کا آپس میں جنسی تعلقات یعنی عشق و عاشقی اور فحاشی ہوتے ہیں. اکثر خواتین آفس میں اپنے سینئر آفیسر کو اس لیے خوش کرتے ہیں تاکہ وہ اس کو سپورٹ دے. جسمانی خواہشات